باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تعالیٰ سورة القدر لَيْلَةِ الْقَدْرِ القدر وما مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لیلت القدر الْقَدْرِ القدر خیرمن أَلْفِ تنزل تَنَزَّلُ الْمَلَائِكَةُ روح فِيهَا بی رَبِّهِمْ رب من کلِ امر سلام حَتَّى حتّ مطلع الفجر صد اللہ العظیم رب لِي علی صدری لِي یس عمری وحلۃۃمثانی یفقہ کولی ربی عصر ولاۃ و عصر و تم آمین یا رب العالمین مجھے یاد ہے کہ بچپن میں جب ہم نے سوت القدر یاد کی تھی تو بڑے دھیان سے اس کو یاد کیا تھا کہ شروع میں لیلہ تل قدر کہنا ہے اور باقی دو مقامات پر لیلہ تل قدر کہنا ہے اور اسی میں اکثر غلطی ہو جاتی تھی تو ہر ایک نے اپنا اپنا حساب کچھ رکھا ہوا تھا کہ کہاں پر لیلہ تل قدر آئے گا اور کہاں پر لیلہ تل قدر آئے گا کہ آج انشاءاللہ اللہ تعالیٰ گریمیٹیکلی آپ جان جائیں گے اور شعور کے ساتھ کہاں پر لیلت القدر بولنا ہے اور کہاں پر لیلۃ القدر بولنا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ آج آپ کو پتہ چل جائے گا تو میں نے ست القدر کی دلاوت آپ کے سامنے کی ہے اور آج آپ ان شاء اللہ تعالیٰ دیکھیں گے کہ سر سورہ مبارکہ میں بہت سارے الفاظ آپ کو پتہ ہوں گے اور ان شاء اللہ تعالیٰ سمجھ میں آ رہے ہوں گے تو مزید وقت لیے بغیر اپنے ٹاپک کی طرف چلتے ہیں جی آج کے نئے ٹاپک سے پہلے میں یہ امید کرتا ہوں آپ سے کہ آپ مرکبات ناقصہ میں مرکب اشاری مرکب توصیفی مرکب اضافی کو اچھی طرح سمجھ چکے ہیں ان تین مرکبات کے بارے میں پہلی بات یہ کہ یہ تینوں مرکبات جو ہیں مرکبات ناقصہ ہیں مکمل جملہ نہیں ہے مرکب اشاری اس میں اشارہ اور مشع علیہ کا مجموعہ ہے مرکب توصیفی موصوف اور صفت کا مجموعہ ہے اور مرکب اضافی مضاف اور مضاف الہ کا مجموعہ ہے مرکب شاری اور مرکب توصیفی کا ایک ہی فارمولا ہے دونوں کا کہ دونوں اجزاء جو ہیں وہ ایک دوسرے کے مطابق ہوتے ہیں کس چیز میں ایک دوسرے کے مطابق ہوتے ہیں اسم کے چاروں پہلوؤں میں جنس، عدد وسط اعراب جبکہ مرکب اضافی میں مضاف کے اپنے رولز ہیں مضاف الہ کے اپنے رولز ہیں مضاف جو بھی اسم آپ بنا کر لائیں گے اس پہ نہ تو آپ نے لام داخل کرنا ہے نہ ہی تنوین لانی ہے اور اگر مضاف کا لفظ مصنع یا جمع سالم مذکر ہے تو اس کے آخر میں آنے والا نون بھی ہٹا دینا ہے اور مضاف علیہ کے لیے صرف ایک ہی شرط ہے کہ وہ جر میں ہوگا سادہ مرکب اضافی ہم نے بنایا پھر پیچیدہ مرکب اضافی بنایا پھر مرکب اضافی میں ضوائر کو ہم نے استعمال کیا اور مرکب اضافی میں ذمائر کس جگہ پہ استعمال ہوتے ہیں مضاف اللہ کی جگہ پر لہٰذا حالت جر والے ذمائر ہم نے یاد کیے اور حالت جر والے اور حالت نصب والے ذمائر ایک ہی تھے تو گویا دو چارٹ ضمائر کے ان شاء اللہ تعالیٰ پورے قرآن مجید کے ذمائر سمجھنے میں آپ کو مدد دیں گے ایک حالت رفع والا ذمائر کا چارٹ اور دوسرا حالت نصب اور جر والا جہاں جر والے ذمائر کی ضرورت پڑے گی جیسے مضافل ہے آپ کو پتہ چلا کہ جر میں ہوتا ہے تو ہم نے جر والے ذمائر استعمال کر لیے جہاں رفا والے زمائر کی ضرورت پڑے گی ہمیں پتہ چلا کہ مبتدہ اور خبر رفع میں ہوتے ہیں تو ہم نے مبتدہ کی جگہ پر رفا والے زمائر کو استعمال کر لیا پھر آگے مزید ہم پڑھیں گے کہ کس جگہ پر نسم والے ذمائر استعمال ہوں گے تو چارٹ ہم یہی ریفر کریں گے اسی چارٹ سے زمائر کو استعمال کریں گے اور اپنے انشاءاللہ اللہ جملے بنائیں گے آج ہم اپنا چوتھا اور آخری مرکب ناقص مرکب جاری جو ہے وہ پڑھیں گے جی اللہ اور اس کے بعد پھر ان اللہ جملہ اسمیہ میں جو کہ ہمارا مین ٹاپک تھا اس میں ہم ان چاروں مرکبات کو شامل کر کے داخل کر کے مختلف جملے بنائیں گے اور پھر انشاءاللہ اللہ ہمارا اس کورس کا اہم حصہ فیل انشاءاللہ اللہ شروع ہو جائے گا جی اللہ ایک ایسا مرکب ناکز جس میں حروف جارہ کا استعمال ہو تو دو مرکبات ناقصہ بڑے آسان ہے پہچاننے ایک مرکب اشاری جس میں اسماء اشارہ کا استعمال ہو اور ایک مرکب جاری جس میں حروف جارہ کا استعمال ہو اب یہاں پر ایک لفظ آپ کے سامنے آیا ہے جی حروف جارہ یعنی اس کا واحد اگر میں کروں حروف کا واحد حرف ہوگا اور جارہ جو ہے یہ واحد اسم ہے لیکن مونس اسم ہے تو آپ کو یہ بھی پتہ چل رہا ہوگا کہ یہ ترکیب کون سی ہے صحیح ہے تو اس کا مذکر لفظ جار اسے جارہ اور حروف جمع ہے حرف کی تو حرف جر کسے کہتے ہیں یہ آپ کو سمجھنا پڑے گا تو حرف جر عربی زبان میں کچھ حروف ایسے ہوتے ہیں جی جو اسم سے پہلے آتے ہیں اور اسم کو حالت جر میں لے جاتے ہیں ایسے حروف کو حروف جارہ کہتے ہیں عربی زبان میں استعمال ہونے والے ایسے حروف زور کس پہ جی حروف پر تو پہلی دفعہ ہم حروف پڑھنے لگے ہیں جی کلمہ کی تین مین قسمیں اسم فعل اور حرف اسم کو ہم نے باقاعدہ شروع کیا آج پہلی مرتبہ کوئی حرف ہمارے سامنے آ رہا ہے جی تو میں نے بتایا کہ عربی زبان کے ایسے حروف جو اسم سے پہلے آئیں اور ان کی وجہ سے اسم حالت جر میں چلا جائے اسم کی تین حالتیں ہوتی ہیں جی حالت رفع حالت نصب اور حالت جر تو جر میں اسم کے جانے کی پہلی وجہ آپ کو کل پتہ چل گئی تھی کہ کوئی اسم مضاف علیہ کی جگہ پر ہوتا ہے تو وہ حالت جر میں ہوتا ہے آج آپ کو دوسری وجہ پتہ چل گئی کہ کسی اسم سے پہلے اگر حرف جر آ جائے تو بھی اسم حالت جر میں چلا جاتا ہے اور آپ کی دلچسپی کے لیے عرض کرتا چلوں کہ پوری عربی میں کسی بھی اسم کے حالت جرمے ہونے کی صرف یہی دو وجوہات ہیں پوری عربی میں عربی میں اگر کوئی اسم حالت جرمے ہوتا ہے تو یا تو وہ مضافلہ ہوگا یا پھر اس سے پہلے کوئی نہ کوئی حرف جر لگا ہوا ہوگا صرف دو وجوہات ہیں جی پوری عربی میں تو یہ بڑا ایک اہم اور دلچسپ نقطہ آپ کے سامنے آ گیا تو اب یہاں پر ہم دیکھیں گے کہ حروف جارہ ہیں کون کون سے جی ایک اور دوسری بات کہ حروف جارہ کی تعداد کتنی ہے دوسرے سوال کا جواب پہلے دوں گا کہ عربی زبان میں استعمال ہونے والے کل حروف جارہ جو ہیں وہ ہیں جی سترہ سترہ حروف جارہ عربی زبان میں استعمال ہوتے ہیں ٹھیک اور مدارس میں ان حروف جارہ کو سترہ حروف جارہ کو ایک شیر کی صورت میں یاد کروایا جاتا ہے تو میں شعر نہیں آپ کو پڑھاؤں گا ہم اسے نثر میں ان شاء اللہ تعالیٰ یاد کرنے کی کوشش کریں گے تو حروف جارہ کی تعداد سترہ اور ہم نے اس کورس میں دس حروف جارہ پڑھنے ہیں جی اس لیے کہ قرآن مجید میں جو قصر سے استعمال ہونے والے حروف جارہ ہیں ان کی تعداد دس ہے ساتھ پھر ان شاء اللہ تعالیٰ پارٹ ٹو میں پڑھیں گے ضرورت پڑی تو لیکن یہ دس جو ہے ان شاء اللہ کیونکہ ہمارا اسکوپ قرآن مجید کو سمجھنا ہے تو قرآن مجید میں استعمال ہونے والے حروف جارہ کی تعداد جو ہے وہ دس ہے یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کثرت سے دس استعمال ہوئے ہیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ دس حروف جارہ میں آپ کو ایک ایک کر کے پڑھاؤں گا آپ حروف جارہ کے بارے میں جان چکے ہیں کہ یہ وہ حروف ہیں جو اسم سے پہلے آئیں گے اور ان کی وجہ سے اسم حالت جر میں چلا جائے گا اب اسم حالت جر میں جائے گا تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کس کس اسم کی حالت جر کیسی کیسی ہوتی ہے واحد اسم کی حالت جر کیسے آتی ہے جی واحد اسم کی حالت جر دو زیر کے ساتھ اور اگر لام لگا ہو تو زیر ایک ہو جاتی ہے مصنح اسم کی حالت جر کیسے آتی ہے آئینی کی آواز کے ساتھ جمع سالم مذکر کی حالت جر کیسے آتی ہے اینا کی آواز کے ساتھ جمع سال مونس کی حالت جر کیسے آتی ہے آتن کی آواز کے ساتھ اور اگر علف لام لگ جائے تو وہ آتی رہ جاتا ہے اور جمع مکسر کی حالت جر کیسے آتی ہے واحد اسم کی طرح ٹھیک ہے جس طرح واحد اسم کی آتی ہے حالت جر اسی طرح جمع مکسر اسم کی بھی حالت جر آتی ہے یعنی دو زیر کے ساتھ اور لام لگ جائے تو وہ ایک زیر میں تبدیل ہو جاتا ہے اور غیر منصرف اسم کی حالت جر کیسے آتی ہے غیر منصرف اسم کی حالت جر زبر کے ساتھ آتی ہے اور اگر غیر منصرف اسم پر لام داخل ہو جائے تو اس غیر منصرف اسم کی بھی حالت جر زیر کے ساتھ ہی آتی ہے تو سارا خلاصہ آپ کہہ لیں یہ چھوٹے چھوٹے پوائنٹس ہیں پوائنٹس بنائیں یہ دیں ہم تاکہ سب کو دیں اور اینڈ پہ آپ وہ پوائنٹس پڑھ کے سارا اپنا کورس ریوائز کر لیں جی ان شاء اللہ تعالیٰ تو ایک ایک حرف جار میں آپ کو پڑھاتا ہوں جی شروع کرتا ہوں پہلی بات اس کو ہم نے جو طریقہ کار اختیار کیا تھا سیکھی ہوئی زبان کی مدد سے ہم عربی زبان سیکھنے کی کوشش کریں گے تو اردو اور انگریزی کے حوالے سے حروف جارا میں آپ کو بتاتا چلوں کہ حروف جارا کے اکوینٹ انگریزی میں آپ کی پریپوزیشنز ہیں جی پریپوزیشن جو ہیں وہ آپ کے حروف جا رہا ہوں گے تو میں انشاءاللہ شاء اللہ تعالی ایک ایک کر کے آپ کو بتاتا ہوں جو ہم نے دس پڑھنے اور انگریزی میں اس کا ایکلنٹ اس کی ایکلنٹ پریپوزیشن کون سی استعمال ہوتی ہے وہ بھی ساتھ ساتھ بتاتا ہوں تو انشاءاللہ شاء انڈرسٹینڈنگ میں ہمارے آسانی ہو جائے گی پہلا حرف جار جی ہم شروع کر رہے ہیں وہ ہے جی با با ایک حرف ہے حرف جر ہے بول میں ایسے بارہ ہوں الف با میں بھی آپ نے یہ پڑھا تھا لیکن جب یہ ایز اے حرف جر استعمال ہوگا تو زیر کے ساتھ استعمال ہوگا کیونکہ جب آپ نے حروف تہجی یا حروف الجا پڑھے تھے تو اس وقت ہم نے کوئی حرکت نہیں لگائی تھی حروف الجا پہ ایسے ہی تھا نا الف با تا سا ایسے ہی پڑھے تھے لیکن اب ہم جو حروف جر کے طور پہ پڑھ رہے ہیں تو حرف جر با پر زیر آئے گی جی پڑھیں گے ہم اسے باٮٔ کہیں گے بائی آپ سے پوچھ رہی پہلا حرف جر کون سا ہے تو آپ یہ نہ کہیے گا بی بی حرف جر نہیں ہے جر با ہی ہے لیکن اس با حرف جر پر زیر آئے گی لکھنے کے لیے ٹھیک ہو گیا با جو ہے حرف جر یہ اردو میں ساتھ ان معنی میں استعمال ہوتا ہے جی اور اس کے اکوینٹ پریپوزیشن جو انگلش میں آپ کو ملے گی وہ وتھ کی پریپوزیشن ہوگی جی ٹھیک with کی پریپوزیشن مثلا اب ایگزامپل بھی ایک ایک ساتھ رکھ لیتے ہیں میں نے کہا جی کلم کے ساتھ آپ کہتے ہیں نا وت دا پین ٹھیک تو کلم کے ساتھ کلم کی عربی کیا ہے القلم اور میں نے ود کے لیے ساتھ کے لیے عربی زبان کی پریپوزیشن با استعمال کرنی ہے جب اس کے ساتھ با لگا حمزت الوصل علم کی صورت میں لکھا رہ گیا اور القلم جو ہے وہ حالت جر میں چلا گیا تو کنسٹرکشن بن گئی جی بل قلم قلم کے ساتھ قلم کے ساتھ آگے ان جب جملے بنائیں گے نا کوئی فیل والے جملے آئیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ کہ آپ کہیں گے جی میں قلم کے ساتھ لکھتا ہوں میں دائیں ہاتھ کے ساتھ لکھتا ہوں تو اس وقت ہم یہ با حرف جر کو استعمال کریں گے اسم کے ساتھ تو بل کلم کلم کے ساتھ اگر میں نے کہنا ہو دو کلموں کے ساتھ دو کلموں کے ساتھ تو کیا کہوں گا بل کلا مینی بل کلا مینی دو کلموں کے ساتھ اگر میں کہوں کلموں کے ساتھ بل اکلامی بل اکلامی ٹھیک ہے بل کلم بل کلم بل اکلامی اگر میں کہنا چاہتا ہوں حق کے ساتھ تو کیا عربی ہوگی جی اس کی بل حق کی حق کے ساتھ بل حق کی اگر میں کہنا چاہوں صبر کے ساتھ تو کیا عربی ہوگی بے صبری بے صبری اور اگر میں کہنا چاہوں نماز کے ساتھ بس سلاتی بس سلاتی. تو قرآن مجید میں ایک کنسٹرکشن آپ کو نظر آتی ہے بے صبری وسلاتی یعنی صبر اور نماز کے ساتھ سبر اور نماز کے ساتھ کیونکہ اس باہ کو ہم صبر اور نماز دونوں کے ساتھ اٹیچ کر رہے ہیں یعنی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ یاہ الزین آمن اس تعینی اے ایمان والو مدد حاصل کرو صبر اور نماز کے ساتھ یعنی ذریعہ کیا ہونا چاہیے صبر ہونا چاہیے اور نماز ہونی چاہیے اور مدد حاصل کہاں سے کرنی ہے اللہ سے تو ذریعہ یہ ہے صبر اور نماز اور آپ نوٹ کریں کہ ہمارا حال کیا ہے کہ جب بھی ہمیں کوئی مصیبت پڑتی ہے تو سب سے پہلے ہم سے جانے والی یہی دو چیزیں ہوتی ہیں جی ایک صبر ہم نہیں کر پاتے اور دوسرے اچھی بھلی نماز جاری ہوتی ہے نماز میں دل ہی نہیں رکھتا پڑھنے کو دل نہیں کرتا نماز تو اصل میں یہ کیا ہے یہ ہمارے ایمان کی کمزوری ہے جب کہ اللہ تعالیٰ کا واضح فرمان ہے کہ اس تعین بے صبری وسل آتی ساتھ ساتھ تھوڑی سی میں پچھلے مرکبات کی بھی آپ کو پریکٹس کرواتا چلوں گا مثلا مرکب اضافی آپ نے پڑھا ہے ابھی تازہ تازہ اس میں ایک کنسٹرکشن میں آپ کو دیتا ہوں جی اللہ کا نام کیا عربی ہوگی جی اس کی اللہ کا نام اس میں مضاف کون ہے جی مضاف اس میں مضاف پر نہ تو الفلام ہوگا نہ ہی تنوین ہوگی اور مزاحمل ہیں اللہ جو کہ حالت میں ہوگا اس میں تو اسم اللہ ہی اللہ کا نام اب میں کہنا چاہتا ہوں اللہ کے نام کے ساتھ تو میں نے حرف جر با لگایا ٹھیک ہو گیا اس کی وجہ سے اسم جو ہے یہ حالت جر میں چلا گیا اور اسم اللہ پہلے حالت جر ہے ٹھیک ہو گیا تو کنسٹرکشن بن گئی اس وقت اگر میں پوری صحیح آپ کے مطابق پڑھوں تو یہ بنے گی بی اسم اللہ ہی یہ بنے گی لیکن آپ دیکھتے ہیں ہم اسے پڑھتے ہیں بسم اللہ ہی تو یہاں پر ہمیں یہ پتہ چلا کہ جس طرح کل ابن ال کا حمزہ ہم نے دیکھا تھا حمزہ الوصل تھا اسی طرح نوٹ کر لیں کہ اسم لفظ کا حمزہ بھی حمزہ الوصل ہوتا ہے جی اسم کا حمزہ بھی حمزہ الوصل ہے اور حمزہ الوصل کے کی کیا مانا ہوتے ہیں کہ الگ سے جب لفظ پڑھا جائے گا تو اس کو پڑھیں گے لیکن پیچھے سے ملا کر پڑھیں گے تو وہ پڑھا نہیں جائے گا تو اب یہ ہو گیا جی بسم اللہ تو کیا ترجمہ ہوتا ہے جی اس کا اللہ کے نام کے ساتھ اللہ کے نام کے ساتھ تو الحمدللہ آج ہماری بسم اللہ ہوگی جی ٹھیک ہے سولویں دن سولویں دن آج ہم نے لی بسم اللہ کر لی اب آپ سے کوئی پوچھتا ہے جی بڑی عربی پڑھ رہے ہوئے بسم اللہ ہی کو اس کو ذرا انالائز کرو تو کیسے انالائز کریں گے جی آپ کہیں گے با کیا ہے حرف جر ہے حرف جر کیا کرتا ہے اسم کو حالت جر میں لے جاتا ہے اسم کون ہے مضاف اسم حرف جر با کی وجہ سے حالت جر میں چلا گیا اسم اللہ کیا ہے مضافل ہے. یہ کیوں جرمے مضافل ہے مضافلہ ہوتا ہی جرمے ہے تو گویا اسم کے کسی بھی اسم کے حالت جرمے ہونے کی جو دو وجوہات ہوتی ہیں صرف دو وجوہات وہ دونوں اس کنسٹرکشنز میں آ ہیں. حرف جر کا پہلے آنا اور مضافلہ ہونا ٹھیک ہے تو الحمدللہ بسم اللہ سے آپ یاد رکھیں گے کہ کسی بھی اسم کے حالت جرمے ہونے کی صرف دو وجوہات ہوتی ہیں ایک مضافلے ہونا اور دوسرا حرف جرکا آنا تو الحمدللہ جی بسم اللہ ہوگی اب بسم اللہ کو لکھتے وقت بسم اللہ کا اپنا ایک رسم الخط ہے جی نورملی اس طرح لکھا جاتا ہے نورملی ہم لیکن بسم اللہ کا اپنا ایک رسم الخط ہے اس میں آپ دیکھتے ہیں وہ با کو لمبا کر دیا جاتا ہے ایسے لکھا جاتا ہے ٹھیک ہے اسی طرح اگر میں آپ کو کہوں کہ اسم اللہ ہی تو تھا اللہ کا نام اور اگر میں کہنا چاہوں کہ تیرا نام تو کیا عربی ہوگی اسمو کا تیرا نام اسمو کا اضافی میں زمائر کا استعمال تیرا نام اسمو کا اب میں کہنا چاہتا ہوں تیرے نام کے ساتھ تو بات شروع میں لگاؤں گا حرف جر اسم حالت جر میں چلا جائے گا حمزت الوسل علم کی صورت میں لکھا رہ جائے گا اور کنسٹرکشن بن جائے گی بسم کا تیرے نام کے ساتھ بسم کا تیرے نام کے ساتھ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہمیں دعا سکھائی ہے رات کو سوتے وقت کی کہ اللہم بسم کا اموتو و آحیہ اے اللہ تیرے نام کے ساتھ میں مرتا ہوں اور میں جیتا ہوں تھوڑا بہت غور و فکر آپ کرنا شروع کر دیں تو یہ پہلا حرف جر تھا جی ہمارا با ود کے معنی میں استعمال ہوتا ہے پریپوزیشن جو ہے اور اردو میں اس کا ترجمہ ساتھ کیا جاتا ہے جو اسم حالت رفا میں ہوتا ہے اسے کیا کہتے ہیں مرفو جو نصب میں ہوتا ہے وہ کیا کہلاتا ہے منصوب جو جر میں ہوتا ہے مجرور تو حالت جر میں پائے جانے والے اسم کو مجرور کہا جاتا ہے تو یہ جو مرکب جاری ہے ہمارا اس کے بھی اگر ہم پارٹس کریں جیسے بل قلم میں ہم کہیں با تو حرف رہے ہے تو الکلم کیا ہے الکلم مجرور ہے الکلم مجرور ہے تو گویا مرکب جاری جو ہے یہ جار اور مجرور کا مجموعہ ہوگا جی جار اور مجرور کا مجموعہ تو ہر مرکب ناقص کے دو دو پارٹس ہم نے دیکھ لیے مرکب شاری کے دو پارٹس اشارہ اور مشارل توصیفی کے دو پارٹس موصوف اور صفت اضافی کے دو پارٹس مضاف اور مضاف الہ اور جاری کے دو پارٹس جار اور مجرور تو بس یہ آپ کے فنگر ٹپس میں ہونے چاہیے جی. جار مجرور کیا ہیں صفت کیا ہے مضاف الہ کیا ہے اشارہ بشارلۂ کیا ہے مبتدا خبر کیا ہے بس یہی کہانی ہے جی ساری عربی کی اسم کے حوالے تک تو پہلا حرف جر الحمدللہ ہمارا مکمل ہو گیا اب چلتے ہیں جی دوسرے حرف جر کی طرف دوسرا حرف جر ہے جی ہمارا تا تا اس پہ زبر آتی ہے جی اور یہ اردو میں قسم کے لیے استعمال ہوتا ہے قسم کے لیے انگریزی میں آپ کہتے ہیں آئی سویئر ٹو اللہ ٹھیک تو قسم کے لیے استعمال ہوگا اور اس کا ایک خاص استعمال ہے اور صرف ایک استعمال ہے کہ یہ صرف اللہ کی قسم کے لیے استعمال ہوتا ہے جی صرف اللہ کی قسم کے لیے اس کے ذریعے آپ اور کسی کی قسم نہیں کھا سکتے صرف اللہ کی قسم تو اس کی اگزامپل بھی پوری عربی میں ہمیں ایک ہی ملے گی جو کہ ہوگی یعنی اللہ کی قسم آپ کہنا چاہتے ہیں عربی میں تو اللہ آپ کا اسم ہے جی جو کہ اللہ کے طور پہ آتا ہے رفع میں اس سے پہلے آپ تا لگا دیں گے حرف جر اس کا حمزہ بھی ختم ہو جائے گا اور اس اللہ جو ہے یہ حالت جر میں ہو جائے گا تو یہ بن جائے گا جی تاہ اللہ کی قسم تو اس کی ایک ایگزامپل یہ آپ کو پوری عربی میں ملے گی طلاہی اور قرآن مجید میں یہ بہت جگہ پر استعمال ہوا ہے تلاہی سورہ یوسف میں آپ دیکھیں بہت جگہ ملے گا اسی طرح سے ابراہیم علیہ السلام نے بھی قسم کھا کہا تھا کہ اللہ ہی لقیدن اسلام کہ اللہ کی قسم میں تمہارے بتوں کے خلاف ضرور کچھ نہ کوئی پلاننگ کروں گا تو اس پہ مزید بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے جی تا حرف ہے قسم کے لیے استعمال ہوتا ہے اور اللہ کے ساتھ مخصوص ہے تیسرا حرف جرا یہ بہت اہم ہے جی یہ ہے واؤ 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 ایک آپ نے پڑھا ہوا ہے اور کے معنی میں وہ حرف جر نہیں تھا اور کے معنی میں آتا تھا زید اور حامد تو آپ نے کہا زید ان و حامد ان تو مجھے بتایا اس واؤ نے کوئی جر دی حامد کو نہیں تو وہ اور کے معنی میں تھا اس واؤ کو واؤ آتفا کہتے ہیں وہ ایڈ کرنے کے لیے آتا ہے واؤ آتفا عطف کے لیے آتا ہے کسی چیز کو کسی چیز کے ساتھ ملانے کے لیے ایڈ کرنے کے لیے یہ جو تیسرا واؤ ہم پڑھ رہے ہیں تیسرا حرف جر پڑھ رہے ہیں یہ واؤ ہے، یہ اسم کو جر دے گا زبر کے ساتھ ہی لکھا جائے گا جس طرح واؤ عاطفہ لکھا جاتا ہے زبر کے ساتھ لیکن یہ واؤ جارا جو ہے یہ قسم کے لیے استعمال ہوگا جی یعنی گویا یہ بھی قسم کے لیے استعمال ہوگا تا تو ہوگا ہی قسم کے لیے تو یہ واؤ جارا یہ بھی قسم کے لیے استعمال ہوگا پھر فرق کیا ہے جی تا کے بارے میں نے بتایا کہ تا جو ہے وہ اللہ کے ساتھ خاص ہے اور کسی کے ساتھ نہیں ہوگا لیکن واؤ جو ہے واؤ حرف جر جو قسم کے لیے آتا ہے یہ اللہ کے ساتھ بھی استعمال ہوگا جیسے کہ اس کی اگزامپل میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں ہم اردو میں کہتے ہیں واللہ جب بہت اچھی اردو بولنے کا ہمارا دل کرتا ہے ٹھیک ہے تو ہم کہتے ہیں واللہ یعنی اللہ کی قسم اور اللہ نے قرآن مجید میں اس واؤ کو بہت سارے اسماء کے ساتھ استعمال کیا ہے میرا جملہ ذرا غور سے سنیے گا میں نے کہا کہ اللہ نے قرآن میں اس واؤ کو بہت سارے اسماء کے ساتھ استعمال کیا ہے اسے رزلٹ یہ نکلا کہ حکم ہمیں یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے جب بھی کسی نے قسم کھانی ہو تو اسے چاہیے کہ وہ صرف اللہ کی قسم کھائے اللہ کے علاوہ اور کسی کی قسم کھانے کی اجازت نہیں ہے ہمارے دین میں یہ جو ہم قسمیں کھاتے رہتے ہیں نا ایک دوسرے کی کہ جی تمہاری قسم اور فلاں کی قسم اور یہ قسم اور وہ قسم یہ سب لو قسمیں ہیں ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے قسم کھانی ہے تو صرف اللہ کی قسم کھانی ہے لیکن قرآن میں اللہ نے مختلف اسما کی قسمیں کھائیں صحیح ہے اس میں میں بات کروں گا پہلے ایگزامپل لے آئے مثلاً سب سے موٹی ایگزامپل اس کی اللہ تعالیٰ نے سوت الاسر میں زمانے کی قسم کھائی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ول اصری ول عصر کی قسم یا نماز اثر کی قسم یا وقت اثر کی قسم یا اثر کے جو معنی ہے زمانے کے زمانے کی قسم اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں قسم کھائی سورج کی اللہ تعالیٰ نے فرمایا و شمسی والکمری دہاحا ول چاند کی قسم کھائی ونہاری دن کی قسم ایزا جل واللیلی رات کی قسم ازا یکشہ وَالسَّمَائِ آسمان کی قسم وما بنا ہا زمین کی قسم وما تو ہا ہا وہ نفس انسانی کی قسم وما ماں تو اللہ تعالیٰ نے بے شمار رسما قسمیں کھا دی پھر اللہ تعالیٰ نے اور قسمیں کھائیں جی وہ تینی انجیر کی قسم و زیتونی زیتون کی قسم و تور اور تورے سینا کی قسم و حاضل بلا دل امینی اور اس امن والے شہر کی قسم نون وَالْقَلَمِ کلم کی قسم ول آدی فَالْمُورِيَاتِ دبھن وَالْفَجْرِ موریاتی کدھن ٹھیک ہے فجری قسم کھائی ودا ولی ٹھیک ہے بے شمار ایگزامپل ملیں گی اور سنیں اللہ تعالیٰ نے سورہ یاسین میں قسم کھائی یاسین ول الْحَكِيمِ الحکیم اللہ تعالیٰ نے سورہ کاف میں قسم کھائی والقرآن المجید تو اللہ تعالیٰ نے تو قسمیں کھائیں ہمیں منع کر دیا اب یہ نکتا جو ہے یہ سمجھ لیجیے ہم قسم کیوں کھاتے ہیں جی کیوں کھاتے ہیں قسم بات اپنی بات کو بات اپنی بات میں زور پیدا کرنے کے لیے اپنی بات کو پختہ کرنے کے لیے اور قسم ہم کس کی کھاتے ہیں اللہ کی اس لیے کہ اللہ کو ہم گواہ کے طور پہ پیش کرتے ہیں کہ اللہ گواہ ہے میں سچا ہوں اور اللہ سے بڑی گواہی کسی کی ہو نہیں سکتی تو اب اس سے آپ کو اندازہ بھی ہوگا کہ اگر جھوٹی قسم آپ کھاتے ہیں تو دیکھیں آپ کس درجے گناہ کے جو ہیں وہ مرتکب ہوں گے تو ایک تو سب سے عظیم ہستی کی اللہ کی قسم ہم کھاتے ہیں اور دوسرے اسے گواہی کے طور پہ پیش کرتے ہیں اور ہمارے لیے حکم ہی یہ ہے کہ کیونکہ دین ہمارے لیے حکم ہے دین میں اللہ تعالیٰ کے سو نے فرما دیا کہ تم نے قسم کھانی ہے تو صرف اللہ کا کھاؤ اور اس کے علاوہ کسی قسم نہیں کھانی لیکن اللہ نے جو قسم کھائی ہے تو اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کی عظمت کے حوالے سے قسم نہیں کھائی بین تین بس ہی اور زیتون کے آپ ان کے فوائد پر آپ بحث کرنی شروع کر دیں صحیح ہے اللہ تعالیٰ نے سورج کی قسم کھائی تو سورج اپنی جگہ پہ اس کی اہمیت ہے لیکن اس کی عظمت کی وجہ سے نہیں کھائی اللہ تعالی کا قسم کھانا جو ہے وہ صرف اور صرف گواہی کے طور پہ پیش کرنا ہوتا ہے کہ ان الانسان خسر یہ زمانہ اس بات پر گواہ ہے کہ سارے کے سارے انسان نقصان میں ہے وَشَمْسِ شمسی سورج اور اس کی دھوپ کی قسم یعنی سورج اور اس کی دھوپ اس بات پہ گواہ ہے یہ رات یہ اس بات پہ گواہی دے رہی ہے یہ دن اس بات پہ گواہی دے رہا ہے یہ آسمان یہ زمین یہ زیتون یہ انجیر ٹھیک ہے اب اسے مراد کیا ہے یہ مزید آگے کی باتیں ہیں تو بہرحال پوائنٹ نوٹ کرنے والا یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ جب قسمیں کھاتا ہے تو وہاں پر مراد عظمت نہیں ہوتی مراد صرف گواہی ہوتی ہے تو یہ پوائنٹ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے اس ادبار سے اس واؤ کا نام ایک پڑ گیا اپنا نام پڑ گیا واؤ قسمیہ تو اس کو کہا جاتا ہے جی واؤ قسمیہ دو جو واؤ اور کے معنی میں آتا ہے اس کو واؤ آتفا کہتے ہیں اور یہ واؤ جو ہے واؤ قسمیہ ہو گیا تو یہ تین حروف جا رہا ہمارے مکمل ہو گئے جی اس میں ایک آپ کی صرف انٹرسٹ کے لیے اور ایڈ کرتا جاؤں کہ عرب جو ہے وہ کبھی با حرف جر کو بھی قسم کے لیے استعمال کر لیتا ہے با کو بھی کبھی قسم کے لیے استعمال کر لیتا ہے وہ باللہ ہی بھی کہہ دیتا ہے اللہ کی قسم تو یہ عرب کر لیتا ہے لیکن ہم جس قسم والے حرف سے واقف ہیں وہ تا ہے اور ایک واؤ ہے اور تا سے بھی وہی واقف ہوں گے جو قرآن کو پڑھتے ہیں باقاعدہ انہوں نے یہ پڑھا ہوگا قرآن میں کہ تلہ ہی استعمال ہوا ہے کیونکہ اس کی ایگزامپل ایک ہی ہے باقی واؤ بے شمار جگہ پہ استعمال ہوا ہے اور ہمارے اردو محاورے میں بھی ولہ ہی کے دور پہ استعمال ہوتا ہے تو گویا کہ تینوں حروف جارا ایک قسم کے لیے استعمال ہو گئے لیکن با کا اصل استعمال ود کے معنی میں ہے کیونکہ پریپوزیشن ہے تو بہرحال تین حروفے جار ہمارے مکمل ہو گیا اب ہم چلتے ہیں جی اپنے چوتھے حرف جر کی طرف جی چوتھا حرف جر ہمارا کاف کاف آپ نے دیکھا کہ ابھی تک جتنے بھی میں نے حروف جارا آپ کو لکھوائے ہیں وہ ایک ایک لیٹر پر مشتمل ہے با ایک لیٹر ایک لیٹر واو ایک لیٹر کاف ایک لیٹر تو اب مزید آگے دیکھتے ہیں کہ سارے کے سارے دس کے دس روپے جا رہا ایک ایک لیٹر میں مشتمل ہوں گے یا کوئی اضافہ بھی ہوگا یہ آگے کی بات ہے بہرحال ابھی آپ نوٹ کریں کہ ایک ایک لیٹر والے پہلے میں لکھوا رہا ہوں آپ کو تو کاف جو ہے یہ بھی ایک حرف فی جا زبر کے ساتھ استعمال ہوتا ہے جی اور جو پریپوزیشن ہے لائک ان معنی میں استعمال ہوتا ہے لائک اردو میں ہم کہتے ہیں کی طرح یعنی یہ پریشان ہو جائے لائک ورب بھی استعمال ہوتا ہے صحیح ہے یعنی اگر کوئی پوائنٹ ایڈ کرنا ہے تو وہ انگلش گرامر کے حوالے سے ایڈ کیجئے گا کہ لائک ورب کے طور پہ بھی استعمال ہوتا ہے اور لائک ایز اے پریپوزیشن بھی استعمال ہوتا ہے انگریزی میں اردو میں ہم کہتے ہیں کی طرح کی مانند جیسا جیسا وہ کہتے ہیں وہ میرے بھائی جیسا ہے تو بھائی کی طرح بھائی جیسا تو یہ کے طور پر استعمال ہوا تو کاف ہے لائک کی طرح جیسا کی مانند استعمال ہوتا ہے مثلا ایگزامپل میں کہتا ہوں میں کہتا ہوں جی چاند جیسا یعنی تشبیح کے لیے آتا ہے یہ اصل میں تشبیح دینے کے لیے تشبیح آپ سمجھتے ہیں کسے کہتے ہیں چیز کو کسی دوسری چیز کے مشابہ اقرار دیتے ہیں تو اسے تشبیح کہا جاتا ہے آپ نے بچہ دیکھا بڑا خوبصورت آپ کہتے ہیں بچہ چاند جیسا چاند کی طرح چاند کی مانند تو کیا عربی ہوگی جی چاند کی طرح پہلے چاند کی عربی آپ کو آنی چاہیے القمر اور کافر پہ جر لگ گیا تو یہ بن جائے گا جی کل کمری کل کمری چاند کی طرح سورج کی طرح کوئی تشوی نہیں دیتا میرا خیال ہے ایسے ہی نا چاند کی طرح ایک تسبیح دی جاتی ہے اسی طرح شیر جیسا بہادری میں تسبیح دی جاتی ہے شیر کی طرح شیر جیسا تو شیر ہوتا ہے جی اسد الاسد تو شیر کی طرح کہنا چاہیں آپ عربی میں تو کہیں گے کل اسدی شیر کی طرح پھر آج کل ہمیں ایک بہت بڑا مسئلہ ہے دودھ کا کیا مسئلہ یہ دودھ کا دودھ پانی جیسا ہوتا ہے ٹھیک ہے نا پانی کی طرح تو پانی کی طرح کی عربی کیا ہوگی جی کل ما ال تو کاف لگ گیا شروع میں تو یہ بن گیا جی کل مائی پانی کی طرح یعنی اب آپ دودھ والے سے بھی عربی میں تھوڑی سی گفتگو کر سکتے ہیں کہ لبنو کل مائی ٹھیک ہے نا کیا اسے کہے کہ تیرا دودھ پانی کی طرح ہے لبنو کا لبنو کا کل مائی صحیح ہے تو میرا خیال ہے کل نہیں آئے گا شاید آپ کہہ رہے ہیں کہ کل نہ تو تشبیح کے لیے آتے جی کاف قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا یوم یقون ناسو کل فراشی کل فراشی المفسوسی جب قیامت آئے گی تو تمام انسان بکھرے پتنگوں جیسے ہو جائیں گے بکھرے ہوئے پتنگوں کی طرح ہو جائیں گے بکھرے پتنگوں کی طرح ہو جائیں گے کیا مطلب جی اڑنے لگ جائیں گے جی بدواس ہو جائیں گے پتنگیں بدواس ہوتے ہیں جی تشبیح دی ہے اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو پتنگوں کی طرح بالکل اسی طرح جس طرح پتنگیں آپ کو پتہ ہے بارش کے بعد عام طور پہ نظر آتے ہیں ایک چیز تو یہ دیکھتے ہیں آپ کے بے شمار ہوتے ہیں اور صبح کے وقت خاص طور پہ دیکھنے والے ہوتے ہیں جب آپ صبح باہر دروازہ کھولتے ہیں تو زمین پہ کیسے پڑے ہوئے نظر آ رہے ہوتے ہیں زمین پہ پڑے ہوئے دیکھا کریں آپ کو ایک جھجری سی ہوتی ہے انہیں دیکھ کے تو گویا وہ جو زلزلہ وہ جو سور کی آواز ہوگی نا وہ جو دب دل پھٹیں گے تو تمام کے تمام انسان وہاں مر جائیں گے اور آواز سن کے تو ایسے پڑے ہوں گے جیسے بکھرے پتنگے آپ کو صبح نظر آتے ہیں یا حوالے سے دی گئی کہ پتنگے جو ہیں وہ لائٹ کی طرف آتے ہیں کوئی ادھر سے آ رہا ہوتا ہے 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 ڈائریکشن سب کی ایک ہی ہوتی ہے تو جب سور میں دوسری مرتبہ پھونکا جائے گا تو وہ سب دوبارہ زندہ ہو جائیں گے اور اس آواز کی سمت چل پڑیں گے کوئی ادھر سے آئے گا کوئی ادھر سے آئے گا کوئی ادھر سے آئے گا یعنی سب کی ڈائریکشن وہ آواز ہوگی تو اس حوالے سے تشبیح دی گئی اللہ عالم اللہ بہتر جانتا ہے کہ یوم یکون الناس کل فراش المفسوسی اور پھر فرمایا تقون الجالو کل اہ نل اور پہاڑ جو ہیں وہ دھنکی ہوئی رنگین اون کی طرح ہو جائیں گے بالکل ہمارے محاورے میں کہیں گے کہ وہ اوئی روئی جو ہے اس کی طرح ہو جائیں گے تو یہ کاف تھا جی تشبیح کے لیے پانچواں ہلف چہرہ ہے ہمارا لام لام بھی ایک حلف ہے آپ کو یاد ہوگا جب میں نے آپ کو علف لام پڑھایا تھا تو اس وقت خصوصی طور پہ بتایا تھا کہ اس لام کا نام یاد کر لیں ٹھیک ہے نا اور ایک بات اور کہی تھی کہ نام اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آگے بہت سارے لام آئیں گے ہر ایک اپنا کام ہوگا تو ہر لام کا نام ہمیں یاد ہونا چاہیے تو اس لام کا نام تھا لام تعریف معرفہ بنانے والا لام اب یہ ایک لام ہم پڑھ رہے ہیں حرف جر حرف جر کے طور پہ اس کا نام ہے جی لام جارا اس کا نام کیا ہے لام جارا جس طرح اس کا نام تھا لام تعریف معرفہ بنانے والا لام یہ لام ہے لام جارا لام تعریف ساکن ہوا کرتا تھا لام جارا پر زیر آئے گی جی ٹھیک ہے لامے جارا پر زیر آئے گی اور اس کا نام بھی میں لکھ دوں لامے جارا تاکہ آپ کو یاد رہے اب یہ استعمال کس لیے ہوتا ہے جی یہ انگریزی کی پریپوزیشن فور کے معنی میں استعمال ہوتا ہے جی فور کے معنی میں اور فور کو اردو میں ہم کہتے ہیں جی کے لیے کے لیے اور فور یہ لام جارہ جو ہے بعض پوزیشن کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے ملکیت بتانے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے ٹھیک ہے مین فار کے معنی میں ہے مثلا میں اگر کہنا چاہتا ہوں جی اللہ کے لیے لام جارہ جب اللہ کے ساتھ استعمال ہوگا تو دیکھیں اللہ کو ہم کیسے لکھتے ہیں یہ اسپیشل ایک اس کا لکھنے کا سٹائل دیکھ لیجئے گا جی یہ اللہ ہم اس طرح لکھتے ہیں جی اللہ جب لام جارہ لگا لام تو یہ ایسے لکھا جائے گا جی یہ نوٹ کر لیں یہ ایسے لکھا جائے گا تو یہ ایک رسم الخط ہوتا ہے جی قرآن کا اپنا رسم الخط ہے عربی زبان کا اپنا رسم الخط ہے تو رسم الخط کا بھی آپ نے دھیان رکھنا ہے تو للہ ہی کے معنی کیا ہوئے جی اللہ کے لیے اور اگر پوزیشن والے معنی کیے جائیں ملکیت والے معنی کیے جائیں تو کیا بنیں گے اللہ کا جس طرح اب پتہ کیسے لے گا کہ پوزیشن میں استعمال ہو رہا ہے یا فور کے مسئلہ میں کہتا ہوں جی یہ قلم میرے لیے ہے تو اس کا کیا مطلب ہے یہ قلم میرے لیے میں اسے یوز کروں اور واپس رکھ جوں جاتے ہوئے لیکن کا بتایا جائے یہ کلم میرا ہے تو گویا یہ ملکیت ہوگی میری تو للہ ہی کے دو معنی ہو گئے اللہ کے لیے یا اللہ کا قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ للہ ہی فی السماوات و ما فی فی الارض ما و ما فی الارض آسمان و زمین میں جو کچھ ہے اللہ اللہ کا ہے اللہ کے لیے نہیں ہے اللہ نے کیا کرنا ٹھیک ہے؟, ہے نا تو وہاں پر اللہ کا ترجمہ ہم کریں گے اللہ کا ہے اللہ مالک ہے اس کا اس نے ہم کہتے ہیں انا للہ ہی. ٹھیک ہے للہ بے شک ہم اللہ کے ہیں یعنی اللہ ہمارا مالک ہے اس نے لے لیا ہر چیز کا مالک وہی ہے وہ جب چاہے لے لے میں آپ کون ہوتے ہیں جی اس لیے پڑھا جاتا ہے جی پڑھا دین یقین مانے دین کی تعلیمات میں بہت کچھ ہے ہمارے لیے اور جو دین کی تعلیمات اللہ کے ساتھ جوڑنے میں مدد ہماری کرتی ہیں اللہ کے ساتھ ایک تعلق بنتا ہے اللہ کے ساتھ قرآن کے ساتھ اللہ کے رسول صلی وسلم کے ساتھ تو یقین مانیے کہ وہ کسی درجے یا ربی فائدہ پہنچاتی ہے میں تو اس نتیجے پہ پہنچا ہوں جی اگر میں کہنا چاہتا ہوں جی زید کے لیے تو کیا عربی ہوگی لی زیدن زید کے لیے اور لی زیدن کا دوسرا ترجمہ بھی ہو سکتا ہے زید کا تو کانٹیکس سے پتا چلے گا کہاں پر ترجمہ آپ نے زید کا کرنا ہے اور کہاں پر ترجمہ زید کے لیے کرنا ہے اچھا جی ستو البقرہ میں آپ دیکھتے ہیں علی میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدل لل متکینا لکینا آپ دیکھیں اینا کی آواز آگی نا تو اس کا مطلب ہے جمع سالم جر میں چلا گیا لل متقین کے لیے ہدایت ہے قرآن مجید لن ناس ہے ھدن لن ناسی ہے لوگوں کے لیے ہدایت ہے لیکن اس ہدایت سے فائدہ اٹھانے والے وہ لوگ ہیں جو متقی ہیں متقی آپ کہیں گے کہ متقی تو پہلے سے ہدایت یافتہ ہے تو اصل میں متقی کا جو لفظی ترجمہ ہے نا وہ ہے ڈر والے جنہیں خوف ہوتا ہے جنہیں خوف خدا ہے جنہیں ڈر لگتا ہے انہیں قرآن ہدایت دے گا ذہن میں رکھیے گا اگر جسے خوف ہی نہیں ہے قرآن مجید میں جب اللہ تعالیٰ نے آیات نازل کی نا کہ جہنم پر انیس فرشتے مقرر کیے میں تو ابو جہل نے پتا کیا کہا تھا اس نے کہا تھا جی دو چار کو تو میں اکیلا سنبھال لوں گا تم میں سے کوئی ایسا ہے جو ایک ایک کو قابو کر لے تو اسے ہدایت نہیں ملی دیکھے جس کے اندر خوف ہوگا وہ اس ڈر سے بچنے کے لیے کچھ نہ کچھ کرے گا تو متقی کے معنی خوف رکھنے والا کے ہیں ہمارے ذہن متقی پتہ نہیں کیا تصور ہوتا ہے متقی پتہ نہیں کیا ہوتا ہے تو متقی جس میں خوف خدا و ذہن میں رکھے گا یہی تقوی ہے دل لل متکینا اسی طرح لل کافرینا کافروں کے لیے تو آپ دیکھیں لام کو اگر میں مسلم کے ساتھ بیان کروں تو کیا عربی بنے گی لل مسلم لل مسلم مسلمان کے لیے دو مسلمانوں کے لیے لل مسلی مینی اور تمام مسلمانوں کے لیے لل مسلی مینا لل مینا ٹھیک ہے تو تمام جہان والوں کے لیے لل یہ تھا جی ہمارا لام جارا اور یہاں پر ہمارے پانچ حروف جارا مکمل ہو گئے وہ پانچ حروف جارا جو ایک ایک حرف پر مشتمل تھے ان پانچوں حروف کا ایک ایک حرف تھا جی با تا واؤ کاف اور لام اب جو میں آپ کو حروف جارا لکھواؤں گا وہ ایک سے زائد حروف پر مشتمل ہوں گے جی نہیں لفظ یہ بھی لفظ ہے نہ وہ جو حروف بات کر رہے ہیں نا یہ حرف یہ حرف پرٹیکولر ٹرمینالوجی ہے کلمہ کی قسم ٹھیک ہے نا وہ حرف اور ہے حرف پلس حرف لفظ وہ اور چیز ہے یہ حرف ٹرمینالوجی کے طور پہ یہ لیٹر نہیں ہے یہ حرف ہے جو کہ ایک کلمہ ہے ایک لفظ ہے ہاں یہ الگ بات ہے کہ وہ کلمہ جو ہے ایک لیٹر پر مشتمل ہے یہ عربی کی بیوٹی ہے کہ پورا لفظ ہے وہ ایک لیٹر پر مشتمل ہے یہ تو ابھی آپ اب اس کی بات کریں آگے انشاءاللہ جب فیل پڑھاؤں گا تو آپ دیکھیں گے پورا فیل ایک حرف پر مشتمل ہوگا عربی زبان میں عربی زبان کی یہ بھی خوبصورتی ہے تو چھٹا حرف جا رہا جی ہمارا فی بہت واقف ہیں آپ لوگ فی سے فی اس میں دو حروف آگئے کہیں گے ہم اسے بھی حرف حرف جر کہیں گے لیکن دو حروف حروف الحجا دو آ اس میں اب بات سمجھ میں آگے ہوگی یہ بھی حروف ہیں حروف جارہ لیکن ان میں ایک ایک حرف حجا ہے اور یہ بھی ایک حرف ہے لیکن اس میں دو حروف حجا ہے تو فی میں کے معنی میں استعمال ہوتا ہے جسے انگریزی میں آپ ان کہتے ہیں جی مثلا مسجد میں کیا عربی ہوگی جی ماشاءاللہ جی المسجد مسجد کی عربی اور فی شروع میں لگا تو فل مسجدی. مسجد مسجد میں گھر میں فل بہی گھر میں فل بہی بازار میں فوکی فوکی بازار میں مدرسہ میں فل مدرسہ تھی علیہ میں نے کہا نا داخل کریں بے فکر ہو کر کریں ہر لظب علیہ فلام داخل کریں کہا نہیں کرنا علم پہ نہیں کرنا نام پہ نہیں کرنا اور مضاف پہ نہیں کرنا باقی بے فکر ہو کے کریں علیہ السلام اس لیے میں دیکھیں ہر اسم پر علیہ السلام داخل کر کے آپ کو کنسٹرکشن بنا کے دے رہا ہوں فل بیتی فل مسجدی فل سوکی اچھا جی زمین میں فلردی آسمان میں فل سمائی ٹھیک ہو گیا اسی طرح قرآن میں فل قرآنی حدیث میں فل حدیثی مرکب اضافی کل والا سبق ذرا لے کے آئے لئی لاتری مرکب اضافی ہے کہ نہیں ہے پہچانے ذرا لائلہ, پہلا لفظ لام کے بغیر تنوین بھی نہیں آ رہی آپ کا ذہن فوراں گیا اوہ مرکب اضافی بن رہا ہے کنفرم کریں گے جب اگلا اسم حالت جرم نظر آئے تو ترجمہ پھر کریں گے قدر کی رات قدر کی رات یعنی نائٹ آف ویلیو نائٹ آف ویلیو نائٹ آف ویلیو کیسے ہے آپ کو پتا ہے کہ ایک نفل پڑھتے ہیں توجر کہاں تک چلا جاتا ہے لئی تل قدری قدر کی رات اب میں کہنا چاہتا ہوں قدر کی رات میں تو فی لگاؤں گا شروع میں اور کیا بن جائے گا جی فی لیلہ تل قدری تو انا انزل ناہو فی آپ کو ٹینشن نہیں ہے لہ لری خیر و من الف شہر نا تو وماد ماد کا ما لت القدر کوئی ایسا جر نہیں لگا ہو کہ آپ میں لے جائیں نہ جو ہے وہ مضاف بن رہا ہے کہ وہ میں ہوگا تو کسی بھی اسم کے میں ہونے کی دو وجوہاتی ہوتی ہیں جی یا تو حرف پیچھے لگا ہوتا ہے یا پھر وہ مضاف ہوتا ہے اچھا مجھے اس پار کا جواب دیجئے جی فی لیلت القدری میں لیلہ پر علیہ السلام میں نے کیوں نہیں لگایا میں نے تو کہا کہ ہر جگہ پہ لگائے علیہ السلام کیوں نہیں لگایا میں نے کیوں, کیوں جی اس پہلے افلام کیوں نہیں لگایا میں نے ادھر سے جواب آ کے اسے سن لو ہاں جی لا قدر میں نے فل لا قدر کیوں نہیں کہا میں نے اس لیے کہ للا مضاف ہے آج آپ لوگ ہار گئے للا اسم مضاف ہے اور علیہ علام داخل نہیں ہوگا نہیں ہوگا تو فی لائلت اس طرح ہم اکثر ایک فریز استعمال کرتے ہیں فی امان اللہ فی امان اللہ اللہ کے امان میں اس طرح ہم ایک فریز استعمال کرتے ہیں فی سبیل اللہ فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں ٹھیک ہے نبی اکریم وسلم کی ایک حدیث ہے کہ من خرج فی طلب العلمی من خرج فی طلب العلمی جو علم کی طلب میں گھر سے باہر نکلا فہوا فی سبیل اللہ تو وہ اللہ کے راستے میں ہے حتی یرجع یہاں تک کہ وہ واپس لوٹ آئے تو اگر علم کی طلب میں آپ باہر نکلے ہوئے تو آپ اللہ کے راستے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق اور گھر واپس جانے تک اللہ کے راستے میں اور اللہ کے راستے میں جو بھی تکلیف پہنچے گی جس طرح کی بھی تکلیف پہنچے گی اس پہ اجر آپ تصور نہیں کر سکتے کتنا اجر ملے گا لیکن جی چھ حروف جا رہا ہو گئے ساتواں اور آٹھواں ہم اکٹھا پڑیں گے ان اور مین دو حروف جا رہے ہیں ایک ہی معنی میں استعمال ہوتے ہیں اس لیے میں نے اکٹھے رکھ دیے ان کو یہ دونوں اردو میں سے کے معنی میں استعمال ہوتے ہیں جی سے اور سے کے لیے آپ انگریزی میں فرام کی پریپوزیشن استعمال کرتے ہیں اب ان کا استعمال ہونا ہے من کا استعمال ہونا ہے یہ ابھی آپ نے اس ٹینشن میں نہیں پڑھنا قرآن مجید میں آپ کو ان بھی لکھا ہوا مل جائے گا من بھی لکھا ہوا مل جائے گا دونوں جگہ میں ترجمہ سے کے ساتھ کر لینا مثلا میں آپ کو حدیث سناتا ہوں تو آ کے کہتا ہوں کہ ان انا سن رضی اللہ تعالیٰ انہوں انا سن کیا ترجمہ کرتے ہیں اردو میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث میں بیان کر رہا ہوں یعنی yani, روایت حضرت انس رضی اللہ سے آئی ہے اگر میں نے کہنا ہو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ سے تو کیا کہوں گا ان عائشہ تا ان عائشہ تا ان عمر الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان عثمانہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے تو حدیث میں آپ کو یہ آنی ملے گا شروع میں لکھا ہوا اسی طرح قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ کی یاد کی عربی کیا جی اللہ کی یاد اللہ کا ذکر ذکر اللہ ذکر اللہ اللہ کا ذکر اللہ کے ذکر سے ان ذکر اللہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ لا والم تمہارے مال ولا اولاد کم اور تمہاری اولاد لات الحکم تمہیں غافل نہ کر دیں کس چیز سے غافل نہ کر دیں ان ذکر اللہ اللہ کی یاد سے غافل نہ کر دیں تو ان سے کے معنی میں استعمال ہوتا ہے من بھی سے کے معنی میں استعمال ہوتا ہے اور من یہ استعمال ہوتا ہے جیسے آپ گھر سے آئے ہیں ٹھیک ہے گھر سے آئے ہیں تو بس ایک پوائنٹ نوٹ کر لیجئے گا کہ گھر کی عربی ہے البیت گھر سے میں کہنا چاہتا ہوں تو من شروع میں لگ جائے گا اور من کے نون ساکن کو ہم آگے ملاتے ہوئے زبر دے دیں گے یہ بس ایک قاعدہ نوٹ کر لیجیے گا من ساکن ہوتا ہے نا نون اس کا تو اس کو آگے ملاتے ہوئے زبر دے دیں گے اور ہم یہ بن جائے گا لفظ جی من بیتی من البیتی is equal to من بیتی گھر سے مسجد سے من المسجدی بازار سے کی آسمان سے منسمائی زمین سے منل ارد ٹھیک ہے تو من جو ہے یہ سہ کے معنی میں استعمال ہوتا ہے ان بھی سے کے معنی میں استعمال ہوتا ہے ابھی میں آپ کو بالکل اس پریشانی میں نہیں ڈالوں گا کہ من کہاں استعمال ہوگا ان کہاں استعمال ہوگا ظاہر بات ہے ان کا اپنا اپنا استعمال ہے ٹھیک ہے وہ ان شاء اللہ تعالیٰ جب آپ سیکنڈ پارٹ پڑھیں گے مزید آگے جائیں گے تو چیزیں آپ کو سمجھ میں آئیں گی فی ان اور من یہ تین حروف جارہ دو دو لیٹرس پر مشتبیل تھے نوہ حرف ہے جی الہ جو کہ تین لیٹرس پر آ گیا حمزہ لام اور یا الہ الہ جو ہے یہ اردو میں کی طرف کی طرف یعنی ٹو یا ٹو ورڈس ان معنی میں استعمال ہوتا ہے جی ٹو یا ٹو ورڈس آئی ایم گوئنگ ٹو ایم گوئنگ ٹو جہاں بھی ہوگی جگہ تو اس حوالے سے آپ کہیں گے گھر کی طرف تو کیا کہیں گے عربی میں عربی میں کہیں گے الا اور البیت ساتھ لگے گا اس کو بھی دیکھ لیں کیسے ملا کر پڑھنا ہے تاکہ یہ بھی آپ کو سمجھ میں آ جائے جی اس کو ہم پڑھیں گے جی الال بیتی الا تھا حرف ملا کر پڑھیں گے تو وہ الال بیتی ہو جائے گا الال بیتی گھر کی طرف گھر تک آئی گوئنگ ٹو دا ہوم گوئنگ ٹو ہوم تو الل بیتی الل مسجدی ٹھیک ہے مسجد کی طرف مسجد تک الس سوکی بازار کی طرف بازار تک اسی طرح الس سمائی آسمان کی طرف افلا ینظرون رونا ابلی کیفہ کیفا کیا یہ اونٹوں کی طرف نہیں دیکھتے و الس سمائی کیفا روحیت اور آسمان کی طرف و الل جبالی اور پہاڑوں کی طرف کیفہ نصیبت نصیبت الل اردی اور زمین کی طرف کہ قیفہ ستحت کیسے پھیلایا گیا تو الا جو ہے یہ کی طرف یا تک کے معنی میں استعمال ہوتا ہے دسواں اور آخری حرف پہ ہے ہمارا پر جسے آپ انگریزی میں آن یا ایٹ کے لیے استعمال کرتے ہیں جی آپ کس پہ بیٹھے ہیں؟ کرسی پر تو عربی میں کیا کہیں گے الا ال تو یہ بن جائے گا جی کرسی السی کرسی پر عرش پر الل عرشی ٹھیک ہو گیا الل عرشی تو پر آن ایڈ کے لیے عربی زبان میں اللہ کی پریپوزیشن جو استعمال ہوگی تو یہ تھے جی ہمارے دس حروف جارہ نہیں اس کے لیے کچھ اور الفاظ ہیں وہ بھی انگریزی میں پرپوزیشنز ہی ہوتی ہیں لیکن عرب جو ہے انہیں ایز اے ناؤن استعمال کرتے ہیں فو کا اوپر ابو تاہتا نیچے ٹھیک ہے نا وہ بھی انگریزی کی پرپوزیشنز ہیں لیکن عرب جو ہے ان کو اسم کے طور پہ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہو گیا اچھا جی یہ تھے ہمارے دس حروف جارہ آج ہم نے الحمدللہ چوتھا اور آخری مرکب ناقص مرکب جاری شروع کیا ختم نہیں کیا اس کو شروع کیا مرکب جاری کے دو پارٹس بتا دیں جار اور مجرور جار کیا ہے ایسے حروف جو اسم کو حالت جرم میں لے جاتے ہیں ان کی کل تعداد سترہ ہیں اور ہم نے کتنے پڑھے دس کیوں قرآن میں کثر سے استعمال ہونے والے دس ہیں پہلا حرف با دوسرا تا تیسرا واو تینوں قسم کے لیے بھی استعمال ہوتے ہیں با کے ایک اور معنی بھی ہیں ساتھ تا صرف اللہ کے لیے استعمال ہوتا ہے واو اللہ کے ساتھ بھی ہم استعمال کرتے ہیں اور اللہ نے قرآن میں مختلف اسماع کے ساتھ بھی استعمال کیا ہے کاف تشوی کے لیے آتا ہے اردو میں کی طرح کی مانند ان معنی میں آئے گا لام لام جارہ کہلاتا ہے اور فور کے یا بلانگس ٹو کے معنی دیتا ہے فی مے کے معنی میں استعمال ہوتا ہے ان اور من دونوں سے کے لیے استعمال ہوتے ہیں فرام کے معنی میں اللہ ٹو to یا ٹو ورڈز یعنی کی طرف یا تک کے معنی میں استعمال ہوتا ہے اور الا جو ہے یہ آن یا ایٹ یعنی پر کے معنی میں استعمال ہوتا ہے کل انشاءاللہ اللہ ہم ان حروف جارہ میں سے کچھ حروف جارہ کو پروناؤنس کے ساتھ استعمال کر کے دیکھیں گے اور وہ بھی بڑا اہم ٹاپک ہے اور کل انشاءاللہ میں اللہ القدر جو کہ آج میں نے تلاوت کی تھی اس کے وہ الفاظ بہت سارے الفاظ لکھوں گا آپ کے سامنے اور آپ انہیں انالائز کریں گے انشاءاللہ اللہ کہ کیسے وہ استعمال ہوئے اور اپنے جو انڈرسٹینڈنگ ہے اس کا انشاءاللہ ثبوت دیں گے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جی اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانی فرمائے اور آئندہ اسباق کو آسان بنائے سبحانک نے کلّہ ہما و بھی ہم دیکھا ارشد اللہ اللہ انتا و تو بھی لے